السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد عدنان، ویلکم کرتا ہوں آپ کا ہمارے چینل ٹاکنگ آف اسلام میں۔ کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ تمام حضرات خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ آج الحمدللہ عز و جل قرآن پاک کی ایک اور ویڈیو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہو چکا ہوں، اور آج کی ویڈیو بھی انشاءاللہ عز و جل ہر ویڈیو کی طرح نالج فل ہونے والی ہے، تو اپنی توجہ یہاں پر بنائے رکھیں۔ تو چلیے آج کی ویڈیو ہم شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ۔ یہاں پر دیکھیں، یہاں پر یا مدہ ہے تو اس کو ایک الف کے برابر کھینچنا ہے۔ دَعْوَةَ الدَّاعِ، یہاں پر دیکھیں دال یہ حروف کل کلام میں سے بھی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو بھی یعنی جماؤ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اور آگے دیکھیں، اذا دعانی فلیستجیبو، یہاں پر لام الف لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، یہ کیا لکھا ہوا ہے، یہ جو لکھا ہوا آپ کو دکھ رہا ہے یہ لام الف ہے، تو لام الف لکھا ہوا ہے، تو یہاں پر ہمیں رکنا نہیں ہے بلکہ ڈائریکٹ ہی ملا کر پڑھنا ہے۔ اذا دعانی فلیستجیبو لی ولیؤمنو، یہاں پر حمزہ ساکنہ ہے تو حمزہ ساکنہ کو جھٹکا دے کر پڑھنا ہے۔ لعلهم يرشدون أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم۔ یہاں پر دیکھیں حروف مدہ کے بعد، یعنی حروف مدہ یہاں کون سا ہے؟ الف مدہ۔ حروف مدہ تین ہے، الف مدہ، واؤ مدہ اور یا مدہ، تو اس میں سے یہاں پر الف مدہ کے، تو الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں، تو یہاں پر مدے متصل ہوگا، تو یہاں پر ہمیں دو ڈھائی چار الف کھینچ کر پڑھنا ہے۔ ہن لباس لکم وَأَنتُمْ لِبَاسٌ لَهُنْ ٹھیک ہے، یہاں پر یہ نون مشدد ہے تو اس کو ہمیں اس طریقے سے رکنا ہے کہ ساکن کا ساکن بھی ہو جائے اور مشدد کا مشدد بھی ادا ہو جائے۔ وَأَنتُمْ لِبَاسٌ لَهُنْ عَلِمَ اللَّهُ أَنَّكُمْ كُنْتُمْ تَخْتَانُونَ، خوکو پور پڑھنا ہے، تَخْتَانُونَ أَنفُسَكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ وَعَفَا عَنْكُمْ فَالْآنَ بَاشِرُوهُنَّ وَابْتَغُوا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ اللہ کے نام کی یہاں پر کرنا ہے، وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض ٹھیک ہے، اب ہمیں لکم الخيط الابيض یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے، تو آگے جب ہم پڑھیں گے تو ہمیں یاد کرنے میں آسانی ہو۔ لکم الخيط الابيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتم الصيام إلى الليل ولا تباشروهن
وأنتم عاكفون في المساجد وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله تلك حدود الله فلا تقربوها فلا تقربوها كذلك يبين الله كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون لعلهم يتقون. तो आज की वीडियो यहीं तक रखते हैं. अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और आगे शेयर करें. चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन ऑन कर दीजिए ताकि जो भी नई वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुंचे.